ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فَأَعُوذُ بِاللَّهِ السَّمِيعِ الْعَلِيمِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قَاف وَالْقُرْآنِ الْمَجِيدِ بَلْ عَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنْذِرٌ مِنْهُمْ فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ أَيِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريج يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فوضا عظیما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبہ جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین رمضان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اللہ رب العالمین کے فضل اور توفیق سے کل ہم نے پہلی تراویح مکمل کی اور آج ہم سب کا پہلا روزہ ہے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے اوپر ایک بار پھر اپنا فضل و کرم کیا ہے نیکیاں کمانے کا موقع دیا ہے رمضان المبارک کا مہینہ بھیج کر ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جس طریقے سے ہماری زندگی میں ایک بار پھر ماہ مبارک بھیج کر ہمارے اوپر احسان کیا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اس مہینے کی قدر کرنے کی اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرمائے محترم حاضرین رمضان المبارک ہر سال آتا ہے چلا جاتا ہے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان کا پانا سعادت مندی ہے یہ بات صحیح ہے لیکن رمضان کا پانا ہر ایک کے لیے سعادت مندی نہیں ہے کیونکہ رمضان کا فائدہ اصل وہی اٹھاتے ہیں جو اس میں نیکیاں کرتے ہیں میں اپنے خطبے کی ابتدا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے کروں مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار اپنے ممبر پر چڑھ رہے تھے پہلے زینے پر دوسرے زینے پر تیسرے زینے پر قدم رکھتے ہوئے آمین, آمین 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 کہا اس میں ایک بات یہ ہے کہ حضرت جبریل آئے اور کہا کہ وہ شخص بڑا بدنصیب ہے وہ نامراد ہے وہ برباد ہو گیا جس نے رمضان کا مبارک مہینہ تو پایا لیکن اپنے گناہوں کی بخشش نہیں کرا سکا تو رمضان کا مہینہ پانا یہ سعادت مندی ہے لیکن یہ سعادت مندی صرف انہی لوگوں کے لیے ہے جو رمضان میں نیک اعمال کرتے ہیں اگر کوئی نیک عمل نہیں کرتا ہے تو یہ رمضان اس کے لیے سعادت مندی نہیں بلکہ اس شخص کے لیے بدبختی ہے ناکامی ہے نا مرادی ہے جو رمضان کے مہینے کو پا کر بھی اپنے آپ کو گناہوں سے پاک نہ کرا لے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایک جمعہ سے دوسرا جمعہ ایک رمضان سے دوسرا رمضان یہ آدمی کے مسلمانوں کے گناہ کا کفارہ بن جاتے پھر رمضان کا مہینہ آتے ہی یہ کہنا کہ وہ شخص بڑا بد نصیب ہے جو اپنے آپ کو گناہوں سے پاک نہیں کر سکا معلوم یہ ہوا کہ رمضان کے مہینے میں اگر اس نے توبہ کر کے کبیرہ گناہوں سے اجتناب کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق نہیں بنایا تو وہ بدنصیب ہے یا اسی طریقے سے دوسروں کے حقوق دبا کر رکھا تھا اب رمضان کا مہینہ آ گیا ایک بار پھر اس کو زندگی میں اللہ نے موقع دیا کہ اپنے گناہوں سے توبہ کر لے اپنے غلطیوں کی اصلاح کر لے دوسروں کے حقوق ادا کر کے دوسروں کا قرض ادا کر کے دوسروں پر ظلم جو کیا ہے معافی ماگ کر کے اپنے آپ کو وہ جنت کا مستحق نہیں بنایا تو بد نصیب ہے ہمارے سامنے بہت بڑی جماعت ہے مسلمانوں کی مرد و خواتین ہمارے یہاں موجود ہیں موقع ہے کبیرہ گناہوں سے توبہ کریں موقع ہے اگر ہم کسی کے اوپر ظلم کیے ہیں تو اس سے معافی مانگ لیں موقع ہے اگر ہم نے کسی کا حق دبا لیا ہے تو اس کو واپس کر دیں اس لیے کہ رمضان کے مہینے میں بھی اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کر کے جنت کا مستحق نہیں بنایا تو ہمارے نبی نے اس کو بد نصیب کہا زبریل امین نے اس کو بد نصیب کہا ہم رمضان کو ایک معمولی مہینہ سمجھتے ہیں کیوں اس لیے کہ ہر سال رمضان آتا ہے چلا جاتا ہے جب تک ہم کسی کی اہمیت کو نہیں سمجھیں گے ہمیں نیکیوں میں دلچسپی نہیں ہوگی جس طریقے سے کوئی شخص ہمارے پاس آیا اور اس کا تعارف کراتے ہوئے اس کا انٹروڈکشن کراتے ہوئے اس کی اہمیت کو بتایا گیا تو لوگ سمجھتے ہیں کہ اس کی اہمیت ہے تو انٹروڈکشن بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے تعارف بہت اہم ہوتا ہے بہت سارے لوگ رمضان کے متعلق بہت ساری باتیں نہیں جانتے ہیں آج کے اس خطبے میں میں کچھ خصوصیات بیان کروں گا رمضان المبارک کے اور اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان خصوصیات کو سمجھتے ہوئے ہمیں زیادہ سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے ماہ رمضان کی سب سے پہلی خصوصیت یہ ہے کہ یہ قرآن مجید کا مہینہ ہے اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں قرآن نازل کیا اللہ نے فرما شاہ رمضان اللذی انزل فیہ القرآن رمضان کا مہینہ وہی ہے جس میں قرآن نازل ہوا اور قرآن اللہ کی وہ مقدس کتاب ہے جو تمام کتابوں میں سب سے افضل ہے جس رات نازل ہوئی وہ لیلت القدر ہے جس مہینے میں نازل ہوئی وہ سب مہینوں میں بہتر ہے رمضان کا مہینہ جس نبی پر نازل ہوئی یہ کتاب وہ تمام نبیوں سے افضل ہے افضل البشر ہے امام الانبیاء جس امت پر نازل ہوئی وہ سب سے بہترین امت ہے کن خیر خیر امت اخرجت الناس جس شہر میں نازل ہوئی وہ شہر سب سے بہترین شہر ہے جس کو البلد الامین کہا گیا جس دور میں نازل ہوا وہ دور سب سے بہترین دور ہے خیر القرون قرنی رمضان کا اور قرآن کا بہت گہرا تعلق ہے یہی وجہ ہے کہ جب رمضان شروع ہوتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت بڑھ جاتی تھی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل کے ساتھ رمضان میں قرآن مجید کا ایک دور مکمل کرتے تھے اور جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال آپ نے دو دور مکمل کیا تو رمضان میں کثرت سے قرآن مجید پڑھنے کی کوشش کرائیں کیوں رمضان کا مہینہ قرآن کا مہینہ جو لوگ قرآن پڑھنا نہیں جانتے ہیں بہترین موقع ہے کہ قرآن مجید پڑھیں قرآن مجید پڑھنا پڑھانا سیکھنا سکھانا یہ بڑی بہترین یہ بڑا بہترین عمل ہے ہمارے نبی نے خیرکم من تعلم القرآن و علم تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھاتا ہے تو اس مہینے میں کم سے کم قرآن پڑھنے کی کوشش کریں نہیں پڑھنا جانتے ہیں تو کسی عالم کے پاس کسی حافظ کے پاس بیٹھ کر کے کوشش کریں انشاءاللہ ایک مہینے میں آپ قرآن پڑھنا سیکھ جائیں گے ماہ رمضان کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دا رمضان فتحت ابواب الجنہ جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے جنت کے آٹھ دروازے ہیں رمضان کے تقدس میں رمضان کی توقیر میں رمضان کی تحسین میں اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیتا ہے حدیث میں ہے پورے رمضان بند نہیں کیا جاتا اب آپ کے دماغ میں یہ بات آ سکتی ہے کہ رمضان کا جنت کے دروازوں سے کھولنے کا کیا تعلق رمضان یہ بہت مقدس مہمان ہے جس طریقے سے ہم کسی شخص سے محبت کرتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں کہ آپ کے لیے ہمارے گھر کے سارے دروازے کھلے ہیں آپ جب چاہیں آ سکتے ہیں تو یہ آدمی کے اہمیت کی طرف اجاگر کرتا ہے تو رمضان اتنا مقدس مہینہ ہے کہ اس مہینے میں مکمل طور پر ایک مہینے جنت کے آٹھوں دروازے کھلے رہتے ہیں رمضان کی تیسری خصوصیت یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غلقت ابواب الجحیم جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے یہ بھی رمضان کے تقدس میں ہے کیوں اس لیے کہ جہنم کے دروازے کھول کر کے بند کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے تقدس کو دوبالا کرتا جس طریقے سے کسی اچھے مہمان کی آمد پر ہم اچھی لو اچھی چیزوں کو سجا دیتے ہیں اور بری چیزوں پر پردے ڈال دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی رمضان کے تقدس میں جہنم کے ساتوں دروازوں کو بند کر دیتا ہے جہنم کے سات دروازے ہیں جنت کے آٹھ دروازے اسی طریقے سے رمضان کی چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مہینے میں شیاطین کو قید کر دیتا ہے وصول صلط شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے اب آپ کے دماغ میں یہ بات آ سکتی ہو کہ بھائی جب شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں تو یہ جو غلطیاں ہوتی ہیں یہ گناہ ہوتے ہیں یہ بہت سارے لوگ شیطانی صفت ہوتے ہیں بہت سارے لوگ شیطانی صفت ہوتے ہیں ان کو شیطان کی ضرورت نہیں ہوتی ہے وہ خود شیطان ہوتے ہیں جو انسان شیطان کی پیروی کرتا ہو جو انسان شیطان کو اپنا ساتھی بنا لیا ہو جو انسان دن و رات شیطان کے کہنے پر عمل کرتا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دلوں کو موٹا کر دیتے ہیں رمضان کے مہینے میں شیاطین قید کر دیے گئے پھر بھی اگر کوئی غلط حرکتیں کر رہا ہے گناہ کا کام کر رہا ہے تو اس کو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کے دل میں خود شیطان بیٹھا ہوا وہ خود شیطانی عمل کر رہا ہے اس لیے کہ گیارہ مہینے شیطان نے اس کو اتنا ٹرینڈ کر دیا تھا اتنا متحمس اور سرگرم کر دیا تھا کہ ایک مہینے شیطان کی ضرورت نہیں ہے یہ انسان خود شیطانی کام کرتا ہے تو اگر ہمارے درمیان کوئی ایسا ہے جو رمضان کے مہینے میں بھی شیطانی حرکتیں کرتا ہے تو اس کو توبہ کر کے شیطان سے اپنا اپنی جان چھوڑانی چاہیے اپنے آپ کو دور کرنا چاہیے ماہ رمضان کی پانچویں خصوصیت یہ ہے کہ اس مہینے میں اگر کوئی شخص عمرہ ات... ات... کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو حج کا ثواب دیتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا آپ نے ایک انصاری خاتون سے کہا کہ تم نے حج میرے ساتھ کیوں نہیں کیا تو وہ انصاری خاتون نے کہا کہ اے اللہ کے رسول ہمارے پاس سواری نہیں تھی اس لیے ہم آپ کے ساتھ حج نہیں کر سکے تو ہمارے نبی نے فرمایا جب رمضان آئے گا تو رمضان میں عمرہ کر لینا اس لیے کہ رمضان میں عمرہ کرنے سے حج کا ثواب ملتا لاکھوں معتمرین دنیا کے مختلف گوشے سے مکہ مکرمہ پہنچ چکے ہیں عمرے کی ادائیگی کے لیے ہم ایسے موقع پر اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام کو عمرہ کرنے کی جو فضیلت ہے حج کی فضیلت حج کی حج کے برابر ثواب ملنا اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام کو اس ثواب سے اللہ تبارک و تعالیٰ فیض آپ فرمائے اور صحت و سلامتی کے ساتھ عمرے کی ادائیگی کے بعد ان کے گھروں کو واپس کر دے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ رمضان میں عمرہ کریں ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان میں عمرہ کرنا حج کا ثواب تو ہے ہی, ہی آپ نے فرمایا رمضان میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے یعنی گویا کہ ہم اللہ کے نبی کے ساتھ حج کر رہے ہیں تو رمضان میں عمرہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ کہتے ہیں رمضان میں ہم کوئی کام نہیں کرتے ہیں کوئی کام نہیں کرتے ہیں اس کا مطلب سوتے ہیں بہت سارے لوگ سو کر روزہ رکھتے ہیں فجر کی نماز کے بعد سوتے ہیں تو ظہر میں اٹھتے ہیں ظہر کے بعد ظہر سے اثر تک کچھ کاروبار کرتے ہیں یا قرآن وغیرہ کی تلاوت کرتے ہیں اور عصر کے بعد افطاری کی تیاریوں میں لگ جاتے ہیں یعنی پورا دن کوئی کام نہیں کرتے ہیں بیکاری کی زندگی گزارتے ہیں یہ بیکاری کی زندگی سو سو کر روزہ رکھنا یہ صحیح نہیں ہے حدیث میں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اسی طریقے سے ایک حدیث میں ہے فتحت فیہ ابواب السماء اس مہینے میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور آسمان کے دروازے کھول دیے جانے کا مطلب یہ ہے کہ روزیوں کی برکتیں ہوتی ہیں اللہ کی برکتوں کا نزول ہوتا ہے اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اس لیے رمضان کے مہینے میں روزی روٹی کے لیے کوشش کرنی چاہیے آج بہت سارے مسلمان سو کر کے روزہ گزارتے ہیں اور کہتے بھئی رمضان میں محنت کرنا نہیں ہوتا تاریخ اٹھا کر دیکھو صحابہ کرام نے رمضان کے مہینے میں کفار و مشرقین سے جنگ کی ہے اور مسلمانوں کی سب سے پہلی جنگ جس کو ہم غزب بدر کہتے ہیں رمضان ہی میں ہوئی ہم روزہ رکھ کر کے تجارت نہیں کر سکتے ہیں ہم روزہ رکھ کے کاروبار نہیں کر سکتے ہیں صحابہ کرام نے روزہ رکھ کر کے کفار و مشرقین سے جنگ کی ہے تو یہ مہینہ برکتوں کا مہینہ ہے یہ مہینہ روزیوں میں اضافے کا مہینہ ہے اس لیے نماز کے وقت نماز پڑھیں اللہ سے دعا کریں روزی کے لیے کوشش کریں اس مہینے میں مومن کی روزی بہا دی جاتی ہے اس لیے آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ جو عام دنوں میں قسم پرسی کی زندگی گزارتے ہیں جن کے لیے کھانا بڑی مشکل سے محسر ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ان کو بھی روزیاں دے دیتا تو سو کر بیکاری کی زندگی نہ گزاریں بلکہ رمضان میں محنت کر کے روزی کمانے کی کوشش کریں اسی طریقے سے یہ مہینہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے اس کی ساتویں خصوصیت یہ ہے کہ یہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر روز افطاری کے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے بہت سارے لوگوں کو آزاد کرتا ہے اور آپ نے فرمایا دن میں بھی کرتا ہے رات میں بھی کرتا ہے جہنم سے آزاد کرتا ہے اس کا کیا مطلب اگر ہمارے گناہوں نے ہم کو جہنمی بنا دیا تھا تو یہ رمضان کی برکت ہے رمضان کے نیکیوں کی برکت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ناموں کو جہنمیوں کی لسٹ سے کاٹ کر کے جنتیوں کے لسٹ میں داخل کر دیتا ہے تو ہمیں اس مہینے میں کثرت سے اللہ سے توبہ کرنا چاہیے اور جہنم سے آزادی کی دعا کرنی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان تین مرتبہ اللہ سے جنت کا سوال کرتا ہے اور تین مرتبہ جہنم سے اللہ کی پناہ طلب کرتا ہے تو جنت خود کہتی ہے اللہ اس کو جنتی بنا دے جہنم خود کہتی ہے اللہ اس کو جہنم سے آزاد کر دے اس لیے ہمیں دعا کرنے چاہیے اللہم انی اس الجنت وعوذ و من النار اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور جہنم سے تیری پناہ مانگتا ہوں تین مرتبہ کم سے کم دن میں پڑھتے رہیں اللہ اسلوکل جنت واؤز بھی کمنار اللہ اس الوکل جنت بک من النار اسی طریقے سے اس مہینے کی آٹھویں خصوصیت یہ ہے کہ اس مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک رات رکھی ہے اس ایک رات کی عبادت ہزار مہینے کی راتوں کی عبادت سے بہتر ہے اب میں آپ کو بتاؤں اس سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان کی عمریں بہت زیادہ ہوتی تھیں پانچ سو سال سات سو سال ہزار سال گیارہ سو سال اور ہماری ہماری عمریں بہت کم ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے کہ میری امت کی عمریں ساٹھ اور ستر کے بیچ میں ہیں ساٹھ سے پہلے بھی کوئی مر سکتا ہے ستر کے بعد بھی کوئی جی سکتا ہے لیکن ایسا کم ہوتا ہے عام طور پر ساٹھ اور ستر کے بیچ میں اس امتی کی اس امت کی عمریں ہیں اب ہم ان, ان جتنی نے کیا وہ, وہ لوگ کر کے گئے ہیں پہلی امت ہیں ہمارے پاس اتنا موقع نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ اوقات کچھ گھڑیاں ایسی دی ہیں کہ ہم اس مختصر گھڑی میں تھوڑی سی عبادت کر کے ان سے آگے جا سکتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث میں آپ کو بتا دوں آپ نے فرمایا کہ دنیا میں ہم سب سے آخیر میں آئے ہیں اور جنت میں سب سے پہلے جائیں گے دنیا میں سب سے آخیر میں آئے ہیں اور جنت میں سب سے پہلے جائیں گے کیوں اس لیے کہ نیک عمل ہمارے یہاں زیادہ تو اللہ تعالیٰ نے کچھ گھڑیاں دی ہیں اللہ کے احسانات میں سے ایک احسان یہ ہے کہ ایک رات رمضان کی اللہ نے ہمیں ایسی دی ہے کہ اس ایک رات کی عبادت ہزار مہینے کی راتوں کی عبادت سے بہتر ہے لیلت القدر خیر من الف الشہر لیلت القدر اس رات کی عبادت ہزار مہینے کی راتوں کی عبادت سے بہتر ہے اسی طریقے سے اس مہینے کی نومی خصوصیت یہ ہے کہ یہ تقرب الہی کا بہترین موقع فراہم کرتی ہے اس لیے آپ دیکھیں گے جو لوگ کبھی نہیں مسجد میں آتے تھے رمضان میں وہ بھی مسجدوں میں آ جاتے ہیں جو لوگ کبھی نہیں اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے تھے رمضان کے مہینے میں وہ بھی ٹوپی لگا کے کرتا پہن کے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتے تو رمضان اللہ سے قریب ہونے کا موقع فراہم کرتا ہے بہت ساری نیکیاں انسان کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے اس مہینے کے آخری عشرے میں اعتکاف کرتے تھے اعتکاف کا مطلب کیا ہوتا ہے مسجد کے کسی کونے میں بیٹھ جانا صرف اللہ کی رضا کے لیے دنیا سے کٹ جانا اعتقاف کے مسائل بعد میں بیان کیے جائیں گے میں رمضان کی خصوصیت بتا رہا ہوں آج ہمارے لوگ جو اعتقاف میں بیٹھتے ہیں شاید کسی کی اعتکاف اللہ کے ہاں قبول ہوتی اعتقاف کا مطلب یہ ہے کہ دنیا سے کٹ کر صرف اللہ سے جڑ جانا اور ہمارا حال یہ ہے کہ اعتقاف میں بیٹھ کر موبائل کے ذریعے سے پوری دنیا کا کاروبار چلتا ہے غیبت اور چغلی بھی ہوتی ہے موبائل اور لیپ ٹاپ کے ذریعے سے مسجد میں بیٹھ کر بزنس کیا جاتا ہے جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص مسجد میں کاروبار کی بات کرتا ہے تو اس کے لیے بد دعا کرو کہ اس کی تجارت کو اللہ برباد کر دے ایسے لوگوں کو اعتقاف میں بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے جو اپنے آپ کو اتنا مشغول رکھتے ہیں اسی مشغولیت سے بچنے کے لیے تو اعتکاف کیا جاتا ہے باہر کے فتنوں کو لا کر کے مسجد میں داخل کر دینا یہ ثواب نہیں گناہ کا کام ہے اس لیے جو حضرات اپنے آپ کو بہت سرگرم رکھتے ہیں وہ اپنی یہ سرگرمی مسجد کے باہر رکھیں مسجد کے تقدس کو پامال نہ کریں اسی طریقے سے رمضان کی دسمی خصوصیت یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر مومن بندے کی ایک دعا ضرور قبول کرتا ہے لہو دعوتن مستجاوتن ایک دعا ضرور قبول کرتا رات اور دن میں اگر ہم کو تیس یا ونتیس رمضان مل گئے اور اللہ تعالی نے ہماری ایک دعا روز قبول کر لی تو ہم تیس دعائیں قبول کرا سکتے ہیں یہ اتھینٹک ہے مدلل ہے صحیح حدیث ہے دعوت مستجابت ایک دعا اس کی ضرور قبول ہوگی گارنٹی ہے ہمارے نبی نے گارنٹی دیا اور وہ دعا کے اوقات آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں لیکن خصوصاً افطاری کے وقت جب آدمی افطار کے لیے بیٹھتا ہے تو اس وقت اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے اس وقت اگر ہم دعا کریں گے تو دعا کی قبولیت کے امکان زیادہ ہیں ہم انتیس دن میں انتیس اور تیس دن میں تیس دعائیں قبول کرا سکتے لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہم ہاتھ اٹھانا توہین سمجھتے ہیں ہم اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلانا توہین سمجھتے ہیں اور کیوں نہ سمجھائیں جو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سامنے ہاتھ پھیلانے کی توفیق چھین لیتا آج مسلمانوں کی حالت یہ ہے کہ آج دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگے جو چیزیں اللہ سے مانگنی چاہیے انسانوں سے مانگ رہے ہیں آج ہماری حالت یہ ہے اس لئے اللہ تعالیٰ نے سجدے کی بھی توفیق چھین لی اور ہاتھ اٹھانے کی بھی توفیق چھین لی میرے بھائیو یہ مقدس مہینہ ہے زیادہ سے زیادہ اللہ سے دعائیں کریں اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں روئیں گرگڑائیں اللہ سے معافی مانگیں اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر ضرور رحم کرے گا اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں ضرور قبول کرے گا یہ حدیث صحیح سنت کے ساتھ ہے کہ روزانہ اس کی ایک دعا ضرور قبول ہوتی ہے داوطن مستجابتن کا مطلب یہ ہے کہ اس کی دعا ضرور قبول ہوگی اس لیے دعا کرنے کی عادت ڈالیں بہت ساری باتیں ہیں لیکن رمضان کے خصوصیات کے تعلق سے یہ میں نے دس باتیں بیان کی ہیں تل کا قاملا اس مہینے میں ہم کو کرنا کیا ہے اس مہینے میں کرنے کا جو سب سے اہم کام ہے وہ روزہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فمن شہید جس کو یہ مہینہ مل گیا اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے اللہ کا حکم ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے جس میں سے ایک ہے رمضان کے روزے رکھنا اسی طرح اللہ نے فرمایا یا ای الذین آمنو کتب علیکم کم اے ایمان والو تمہارے اوپر روزہ فرض ہے تو روزہ فرض ہے اگر کوئی شخص روزے کی فرضیت کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے اگر کوئی شخص روزے کی فرضیت کا انکار کرتا ہے تو وہ کافر ہے سستی مستی کاہلی کی وجہ سے چھوڑتا ہے تو وہ فاسق اور فاجر ہے بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے ہٹے کٹے جوان لیکن رمضان کا روزہ نہیں رکھتے ہیں پردے کے پیچھے چھپ کر کھاتے ہیں سگریٹ پیتے ہیں پانی پیتے ہیں عورتیں برقع پہن کر کے مارکیٹ میں کھاتے رہتی ہیں چلتی رہتی ہیں آپ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو دھوکا دے رہے ہیں تو کچھ لوگ تو وہ ہیں جو سر عام کھاتے ہیں اور کچھ لوگ وہ ہیں جو لوگوں کے سامنے تو منہ بنائے رہتے ہیں کہ ہم روزے دار ہیں لیکن گھروں میں چھپ کر کھاتے ہیں پردوں کے پیچھے چھپ کر کھاتے ہیں دونوں گنہ گار ہیں میں آپ کو بتاؤں بہت سارے لوگ سوچتے ہوں گے روزہ نہیں رکھیں گے تو کیا ہوگا میں آپ کو بتاؤں کیا ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے میرے پاس دو فرشتے آئے اور مجھے ایک گھاٹی میں ایک پہاڑی پر لے گئے اور کہا کہ اس پر چڑھو وہ بڑی مطلب تکلیف دہ گھاٹی تھی پہاڑی پر چڑھنا بڑا مشکل تھا ہمارے نبی کہتے ہیں میں نے کہا میں نہیں چڑھ سکتا ہوں تو ان دونوں فرشتوں نے کہا ہم اس کو آپ کے لیے آسان کر دیں گے چنانچہ فرشتوں نے نبی کو سہارا دیا اور آپ پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گئے جب پہاڑ کی چوٹی پر پہنچے تو آپ نے ایک منظر دیکھا جو بہت بھیانک تھا جو لوگ روزہ نہیں رکھتے ہیں مرد اور خواتین وہ اس واقعے کو غور سے سنائے ہمارے نبی نے بڑا بھیانک منظر دیکھا وہ منظر کیا تھا کہ کی کچھ لوگوں کو الٹا لٹکا دیا گیا تھا جس طریقے سے بکری کو ذبح کرنے کے بعد اس کا کھال اتارنے کے لیے الٹا لٹکا دیا جاتا ایسے ہی کچھ لوگوں کو الٹا لٹکا دیا گیا ہے ان کے پیر میں رسیہ بات کر کے کڑے ڈال کر کے اور ان کے منہ کو چیر دیا گیا ہے ان کے منہ سے خون بہ رہا ہے مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں چیخ رہے ہیں چلا رہے ہیں ہمارے نبی نے اپنے دونوں ساتھیوں سے فرشتوں سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں اتنی بھیانک سزا دی جا رہی ہے ان کے منہ چیر دیے گئے ہیں منہ سے خون بہ رہا ہے چیخ رہے ہیں چلا رہے ہیں فرشتوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول یہ آپ کی امت کے وہ مرد و خواتین ہیں جو رمضان کے مہینے میں روزہ نہیں رکھتے تھے رمضان کے مہینے میں کھاتے پیتے تھے میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگوں کو دھوکا دے سکتے ہیں اللہ کو نہیں دے سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ دن کے اجالے میں بھی دیکھتا ہے رات کے اندھیرے میں بھی دیکھتا ہے وہ سینے میں پیدا ہونے والی دھڑکنوں کو بھی جانتا ہے ان علیم عالیم السدور اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش نہ کرو اسی طریقے سے اس مہینے میں دوسرا کام جو ہم کو کرنا ہے قیام اللیل کرنا ہے تراویح کی نماز پڑھنی ہے اور یہ روزہ یہ تراویح آدمی کے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے ہمارے نبی نے فرمایا من ما رمضان ایمانا و احتسابا غفر غفرا ما تقدم من ضمبح جو شخص رمضان کے مہینے کا روزہ رکھتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ممن خامہ رمضان ایمان الوحتساب غفرا لہو ما تقدم امن ضم بھی جو شخص رمضان کے مہینے میں قیام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے میرے بھائیوں بہت سارے لوگ معاف کیجیے گا پوچھتے ہیں فون کرتے ہیں تراوی کتنے بجے ہیں میں کہتا ہوں تراوی کیوں پوچھ رہے ہو پوچھو ایشا کتنے بجے لوگوں کو عجیب لگتا ہے آپ کو بتاؤں تراوی سنت ہے نفل ہے ایشا کی نماز فرض ہے کتنے بد نصیب ہیں جو ایشا کی نماز جماعت سے نہیں پڑھتے ہیں تراوی کا احتمام کرتے ہیں میں یہ نہیں کہتا ہوں تراوی نہ پڑھو میں نے حدیث بیان کی ہمارے نبی نے فرمایا جو شخص قیام کرتا ہے ایمان کی حالت میں ثواب کی نیت سے اللہ اس کے گناہوں کو ماف کر دیتا ہے لیکن نفل کو فرض سے زیادہ اہمیت دینا یہ غلط ہے یہ غلط ہے آپ عشاء کی نماز جماعت سے نہیں پڑھتے ہیں اور تراوی میں جماعت میں آتے ہیں یہ غلط ہے عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھئے اس کے بعد تراوی بھی پڑھئے بہت سی خواتین بھی فون کرتی ہیں لوگ بھی فون کرتے ہیں کہ تراوی کتنے بجے ہے میں بلا یہ پوچھو عشاء کتنے بجے ہے عشاء کے بعد تراوی ہے عشاء ساڑھے آٹھ بجے ہے عشاء کی نماز پڑھو اس کے بعد تراوی پڑھو تو بہت سارے لوگ یہ غلطیاں کرتے ہیں ہمیں چاہیے کہ اس غلطی کی اصلاح کریں تو اس مہینے میں روزے رکھنے ہیں اس مہینے میں قیام اللیل کرنا ہے اور اس مہینے میں تیسری چیز جو ہم کو کرنی ہے سخاوت اور فیاضی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت اور فیاضی جب رمضان کا مہینہ شروع ہوتا تھا تو تیز و تند ہوا سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی آپ سخاوت اور فیاضی کیا دریا بہاتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کی مدد کرنا یتیبوں کی مدد کرنا بیواؤں کی مدد کرنا مسکینوں کی مدد کرنا کمزوروں کی مدد کرنا لاچاروں کی مدد کرنا مریضوں کی مدد کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شیوا تھا یہ آپ کا طریقہ تھا یہ مہینہ سخاوت اور فیاضی کا مہینہ ہے آپ کے اپنے رشتہ داروں میں آپ کے اپنے دوستوں میں آپ کے اپنے قرب و جوار میں آپ کے اپنے محلے میں بہت سارے لوگ ہوں گے غریب ہوں گے یتیم ہوں گے مسکین ہوں گے بہت ساری بیوائیں ہوں گی بہت سارے لوگ ہوں گے جو ضرورت مند ہوں گے رمضان کے اس مبارک مہینے میں ان کی آپ مدد کریں مدد کریں یہ اللہ کا حکم ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے یہ نبی کا طریقہ ہے تو یہ سخاوت اور فیاضی کا مہینہ بڑا بہترین موقع ہے نیکیاں کمانے کا بہت سارے ہمارے سفرا ملک کے مختلف حصوں سے آئے ہیں لوگ ان کو حقیر حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں میرے بھائیو آپ یہ غلطی ہرگز نہ کریں یہ اللہ کے مہمان ہیں جو مدرسوں کے چندوں کے لیے آئے ہیں جو جامعات کے تعاون کے لیے آئے ہیں یا آپ کے محتاج نہیں ہیں یا اپنے لیے نہیں مانگ رہے ہیں یا اللہ کے گھر کے لیے دین کے قلوں کے لیے جب تک یہ مدارس ہیں جب تک یہ جامعات ہیں ان مدارس اور جامعات سے نکلنے والے آپ کے ممبر کو اور آپ کے مسلح کو سنبھالنے والے ہیں جس دن یہ مدرسے بند ہو جائیں گے جس دن یہ جامعات بند ہو جائیں گے کوئی آپ کے مسلح کو اور ممبر کو سنبھالنے والا نہیں ہوگا آپ ان کو حقیر نہ سمجھائیں انہیں کی محنتوں سے جامعات چلتے ہیں انہیں کی محنتوں سے مدرسے چلتے ہیں اور اسی مدرسے میں پڑھ کر کے لوگ عالم اور فاضل بر کے دین کی خدمت کرتے ہیں بہت سارے لوگ باہر سے آنے والے سفرا کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں آپ توبہ کریں آپ توبہ کریں یہ مساجد یہ مدارس یہ مکاتب یہ جامعات یہ دین کے قلعے ہیں یہی سے دین کا نور پھوٹتا ہے جو ہمارے اور آپ کے گھروں تک پہنچتا ہے جس دن یہ نور بجھ جائے گا ہمارے اور آپ کے گھروں میں روشنی نہیں رہ جائے گی یہ ایمان کا پاور ہاؤس ہے یہیں سے ایمان کی شوائیں پھوٹتی ہیں ان مدرسوں کی حفاظت کرنا ان جامعات کی حفاظت کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے اسی طریقے سے اس مہینے میں ایک اور کام جو ہمیں کرنا ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سحری کرانا ہے افطار کرانا ہے اپنوں کو بھی اور مسافرین کو بھی بہت سارے مسافر ہیں اپنے گھروں سے دور ہیں آپ ان کے لیے شہری کا انتظام کریں آپ ان کے لیے کھانے کا انتظام کریں آپ نے ایک روزہ رکھا آپ نے دو لوگوں کو افطار کرایا ایک دن میں آپ نے تین روزوں کا ثواب حاصل کیا تین روزوں کا ثواب حاصل کیا میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ بہت سارے لوگوں کو کھانا کھلائیں لیکن کم سے کم ایک آدمی کو تو آپ کھلا سکتے ہیں نا کوشش کرائیں کوشش کرائیں میں ہر رمضان میں ہر دن ایک آدمی کو ضرور کھلاؤں گا اس طریقے سے ایک روزے دار کو افطار کرا کے آپ ساٹھ روزوں کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے روزہ رکھا اس کو ایک روزے کا ثواب ملا اور جس نے کسی روزے دار کو افطار کرایا ایک اور روزے کا ثواب ملا تو آپ ایک روزہ اپنا اور ایک روزے دار کو افطار کرا کے کم سے کم روز آنا دو روزوں کا ثواب حاصل کر سکتے ہیں اور بھی بہت سارے کام ہیں جو اس مہینے میں کرنے ہیں جو انشاءاللہ اگلے دروس میں بتائے جائیں گے جمعہ کا مختصر وقت اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ اور زیادہ گفتگو کی جائے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اس مہینے میں ہمیں قصرت سے نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اللہ اس مہینے کو ہمارے لیے سعادت مندی کا ذریعہ بنائے بہت سارے ہمارے ساتھی جو ہمارے صفوں میں پچھلے سال تھے آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے جن کے عزیز ان سے جدا ہو چکے ہیں اللہ ان کو صبر نصیب فرمائے جو لوگ بیمار ہیں رمضان کے اس مہینے میں ہمارے ساتھ نہیں آ سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ آجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے جو لوگ قرضدار ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قرضے کو ختم کرنے کی کوئی سبیل پیدا فرما دے اے اللہ ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرما دے اے اللہ اس مہینے کی برکت سے ہم سب کو مالا مال کر دے مولا اے اللہ تو اپنا محتاج بنا تیرے محتاجوں کا محتاج نہ بنا مولا اے اللہ ہمارے گھروں میں برکت دے دے ہماری دکانوں میں برکت دے دے کمپنیوں اور کارخانوں میں برکت دے دے اے اللہ ہماری زندگیوں میں برکت دے دے اے اللہ ہم سب کو نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرما اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے اے اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے اے اللہ تو نے ہمارے اوپر احسان کیا ہمیں پھر ایک بار رمضان کا مہینہ دیا اے اللہ تو ہمارے اوپر اور اور احسان کر دے ہمیں نیکیوں کی توفیق بھی دے دے مولا اے اللہ ہم سب کو جہنم سے آزاد کر دے مولا اے اللہ ہماری ماؤں بہنوں کو پردہ کردی کی توفیق عنایت فرما اے اللہ امتحانات شروع ہونے والے ہیں ہمارے بچوں کو صحیح نمبرات سے کامیابی عطا فرما مولا اے اللہ دنیا اور آخرت میں عزت اور کامرانی نصیب فرما مولا اے اللہ ہم سب کو تیرے دین کی خدمت کرنے والا بنا دے مولا اے اللہ ہم سب کو اپنے غریب بھائیوں کی مدد کرنے والا بنا دے اے اللہ ہم سب کو تیرے دین کے لیے مر مٹنے کا جذبہ پیدا کرنے والا بنا دے مولا اے اللہ ہم سب کو نیکیوں کے معاملے میں ایک دوسرے کا تعاون کرنے کی توفیق عنایت فرما مولا اے اللہ ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عنایت فرما قیام الط کرنے کی توفیق عنایت فرما دوسروں کی مدد کرنے کی توفیق عنایت فرما قرآن کی تلاوت کرنے کی توفیق عنایت فرما دوسروں کے ساتھ احسان کرنے کی توفیق عنایت فرما اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے مولا رب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين امين الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الْهَدِيثِ كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعل منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينها عن الفحشاء والمنكر والبغي يَعِذُكُمْ لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر وَاقِيمُ الصلاه